السلام علیکم. آج آپ کے ساتھ ہری چٹنی ہرا کیسے بنائے رکھے وہ ریسیپی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں. اگر یہ ریسیپی آپ کو پسند ہے تو پلیز سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو پریس کرنا نہ بھولے. تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں اسے بنانا. میں نے یہاں پہ ہرا دھنیا لیا ہے چٹنی جار پر, اور میں ابھی اس میں دو ہری مرچی ڈالوں گی, تین لہسن کی کلیاں اور تھوڑا سا ادرک اسے ڈالنا ہے, اور تھوڑا سا نمک ڈال رہی ہوں, اور تھوڑا سا ونیگر ڈالنا ہے. اسی ونیگر کی وجہ سے چٹنی بالکل ہرا رہے گا, یہ کالا نہیں پڑے گا. بہت آسانی سے یہ چٹنی بنایا جا سکتا ہے, اور اسٹور کرنے کے بعد بھی یہ بالکل ہرا رہے گا. تو یہ دیکھیے میں نے چٹنی بنا لیا ہے, یہ اب اسٹور کرنے کے بعد بھی یہ بالکل ہرا رہے گا, ایسا ہی ہفتوں تک ایسے ہی ہرا رہے گا. تو اب ونیگر کے ساتھ چٹنی بنائیں, ہری چٹنی ہمیشہ ہرا ہی رہے گا. اگر یہ ریسیپی آپ کو پسند ہے تو پلیز سبسکرائب لائک اور شیئر کریں. تو ملتے ہیں اگلی ریسیپی کے ساتھ. اللہ حافظ.